आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक तो हम बात करेंगे जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन जंग बंदी हुई है। इस जंग बंदी के मुआहदे के बाद जो तालिबान रजीम ने बड़ा यूटर्न लिया है, वो यूटर्न क्या है, और उस यूटर्न के बाद जो सीज फायर है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन, क्या वो देरपा होगा, इस पर हम बात करेंगे। और वफाक के साथ जो टकराव की पॉलिसी अख्तियार करने का खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला सोहेल अफरीदी का जो फैसला है, उस फैसले पर भी हम बात करेंगे। लेकिन आज प्रोग्राम का आगाज करने से पहले जो पाक अफगान जंग बंदी से मुतल्लिक एक झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, खास तौर पे जो भगोड़ा है, मफरूर है इमरान रियाज खान गीला तीतर, जिसकी तरफ से ये नैरेटिव या ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि दरअसल जो पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान को इश्तियाल अंगेजी का जो मुंह तोड़ जवाब दिया गया है, पाकिस्तान ये सब कुछ करके डोनाल्ड ट्रंप की जो खुशनवीदी है, डोनाल्ड ट्रंप की खुशनवीदी हासिल करना चाहता है। अब नाजरीन, इमरान रियाज खान गीला तीतर जो बैठ के प्रोपेगेंडा कर रहा है कि दरअसल अमेरिका को अफगानिस्तान में जो बडग्राम एयरबेस है वो दरकार है, तो उस एयरबेस के हसूल के लिए ये पाकिस्तान ने अफगान तालिबान के खिलाफ कार्रवाई की है। अब नाज़रीन, ये जो बातें इस तरह की अपने वीडियो लॉग्स में सोशल मीडिया पे इमरान रियाज खान या उसके चेलों की जानिब से की जा रही हैं, इनका हकीकत के साथ क्या ताल्लुक है। पहले तो आप ये देखें कि इमरान रियाज खान बरतानिया में कैसे गए। पाकिस्तान में तो उन पर सफरी पाबंदियां थी, वो अफगानिस्तान से बरास्ता बरतानिया जाते हैं, और वो जो नैरेटिव जो प्रोपेगेंडा लेके चल रहे हैं गीले तीतर इमरान रियाज खान, वो तालिबान का नैरेटिव है, वो तालिबान का बयानिया है, और तालिबान के बयानिए को इमरान रियाज खान बरतानिया में बैठ के प्रमोट कर रहा है, उसकी प्रमोशन कर रहा है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह नाज़रीन बड़ी सादा से है कि पाकिस्तान में तो इमरान रियाज खान पे सफरी पाबंदियां थी, वो बरतानिया का सफर नहीं कर सकता था, लेकिन चूंकि तालिबान रजीम ने उसको फैसिलिटेट किया, अफगानिस्तान के एयरपोर्ट से उसे फरार होने का मौका मिला, वो बरतानिया गए। अफगान रजीम ने, अफगान हुकाम ने इमरान रियाज खान से एक सवाल तक नहीं पूछा कि आपकी जो अफगानिस्तान में एंट्री है वो कैसे हुई है। अगर ये सवाल वहां पे होता तो कभी भी इमरान रियाज खान को अफगानिस्तान के एयरपोर्ट से बरतानिया जाने की इजाजत ना मिलती, लेकिन चूंकि अफगान रजीम ने एक सहूलतकार का किरदार अदा किया इमरान रियाज खान के लिए, तो इसलिए बरतानिया में बैठ के वो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है और वही नैरेटिव बेचने की कोशिश कर रहा है जो अफगानिस्तान का नैरेटिव है। अब गीला तीतर इमरान रियाज खान अपने ब्लॉग में अगर ये कहे कि पाकिस्तान ने और अफगानिस्तान के मबैन जो झड़पें हुई हैं, झड़पों के बाद भी दोनों ममालिक जो है वो मुज़ाकरात की टेबल पे बैठे हैं, तो पहले मुज़ाकरात कर लेते। अब आप झूठ का अंदाजा लगाएं कि क्या इन झड़पों से पहले अफगानिस्तान की जानिब से जो इश्तियाल अंगेजी की गई, जो पाकिस्तान में दरअंदाजी की गई, क्या पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की हुकूमत को, तालिबान रजीम को एंगेज नहीं किया? दर्जनों मरतबा, डजन ऑफ टाइम पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के लिए इंगेज किया अफगान रजीम को, अफगान हुकूमत को। हमारे वजीर दाखिला गए, हमारे वजीर दिफा गए, हमारे वजीर खारजा गए, हमारे DGISI के अहम हुकाम वहां पे गए। इसके अलावा सैकड़ों, मतलब दर्जनों मीटिंग्स वहां पे हुई, लेकिन पाकिस्तान का जो मुतालबा था कि अफगान साइल को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से अफगान हुकाम रोकें, कोई अमली इकदाम नहीं उठाया जा रहा था। और दुनिया में नाजरीन कहीं ऐसा नहीं होता कि दोनों ममालिक के दरमियान जो एक बॉर्डर होता है उसको दोनों ममालिक की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो गार्ड करती हैं। कोई अकेला मुल्क जो है किसी बॉर्डर को गार्ड नहीं कर सकता। आप पाकिस्तान और भारत के बॉर्डर को देख लें, वहां पे इंडिया की अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस है, और यहां पाकिस्तान की तरफ हमारे रेंजर जो हैं वो बॉर्डर को जो है वो गार्ड करते हैं। लेकिन यहां पे उल्टा चल रहा है। यहां पे अफगान तालिबान जो हैं, सारा जो बॉर्डर है उसको गार्ड करने की जिम्मेदारी पाकिस्तान पे जो है वो सौंप दी गई है। सारा मलबा सिक्योरिटी का पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस पे डाल दिया गया है। तो इसका मतलब ये है कि अफगान हुकूमत जो है, अफगान तालिबान जो है, उन्होंने अपनी अफगान साइड से जो दरअंदाजी होती है फितनतुल खारिज की, फितनतुल हिंदुस्तान की, उनको खुली छुट्टी दे रखी है कि आप अफगान बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान के अंदर आप चले जाएं, दाखिल हो जाएं, हमारी तरफ से कोई रोक टोक नहीं होगी।
تو ایک اتنا بڑا بارڈر جو پاکستان اور افغانستان کا ہے وہ کیسے گارڈ ہو سکتا ہے؟ اور یہ جو گیلا تیتر عمران ریاض خان وہاں پہ بیٹھ کے جو بات کر رہا ہے کہ جنگ کے بعد بھی، جھڑپوں کے بعد بھی تو پاکستان اور افغانستان نے مذاکرات کیے ہیں، وہ پاکستان نے جو افغانستان کو پھینٹا لگایا نا، اس پھینٹے کے بعد یہ افغان رجیم جو ہے یہ پاکستان کے ساتھ نہ صرف مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھے ہیں بلکہ پاکستان کا مطالبہ بھی مانا گیا ہے۔ سیز فائر کے دوران دراندازی نہیں ہوگی۔ سیز فائر کے دوران افغان رجیم اس بات کو انشور کرے گی کہ ان کی جو سائل ہے وہ دراندازی اور دہشت گردی کے لیے پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ لیکن آج اس میں جو خدشہ ایک نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ جو اس سیز فائر کے بعد طالبان رجیم نے جو ایک یو ٹرن لیا ہے اور قطر کی وزارت خارجہ کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ جاری کیا گیا تھا اس میں بارڈر کا جو لفظ ہے وہ نکلوا دیا گیا ہے۔ اب بارڈر کا لفظ اس ڈکلریشن سے جو پاکستان اور افغان حکام کے قطر کی میزبانی میں جو مذاکرات ہوئے ہیں، یہ بارڈر کا لفظ اس ڈکلریشن، اس علامے سے نکلوانے کا مطلب یہ ہے کہ افغان طالبان جو ہیں وہ پاکستان اور افغانستان کا جو بارڈر ہے اس کو بارڈر ہی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو جب یہ بارڈر کو تسلیم نہیں کر رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو جنگ بندی ہوئی ہے، جو سیز فائر ہوا ہے، یہ عارضی ہے۔ جھڑپیں، لڑائی دوبارہ سے دونوں ممالک کے فورسز کے درمیان شروع ہو سکتی ہے۔ تو طالبان کے اس یو ٹرن کے بعد جنگ بندی جو ہے وہ پائیدار نظر نہیں آ رہی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، جو حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ افغان غیر قانونی طور پہ مقیم جو افغانی پاکستان میں ہیں انہیں پاکستان سے افغانستان بھیجا جائے گا اور اس فیصلے پہ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہوگا۔ اب وفاقی حکومت کے اس فیصلے پہ جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں سہیل افریدی، وہ ٹکراؤ کی پالیسی لے کے چل رہے ہیں۔ کے پی کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی یہ کہتے ہیں کہ میں جرگہ بلاؤں گا قبائلیوں کا اور اس میں افغانیوں کی بے دخلی کے حوالے سے ہم فیصلہ کریں گے، قبائلی جرگہ فیصلہ کرے گا۔ اب ناظرین، قبائلی جرگہ کوئی کانسٹیٹیوشن نہیں ہے، قبائلی جرگہ کوئی قانون نہیں ہے۔ کون سا شہری دوسرے ملک کا پاکستان میں رہے گا، کب تک رہے گا، کب اس کو ڈی پورٹ کیا جائے گا، کب اس کو پاکستان سے واپس اس کے ملک میں بھجوایا جائے گا، یہ فیڈریشن، یہ وفاق کی پالیسی ہے، یہ وزارت داخلہ کے انڈر آتا ہے۔ تو ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ اگر یہ نریٹو لیں گے، یہ بیانیہ بنائیں گے کہ افغانیوں کی بے دخلی کا فیصلہ یا افغانیوں کو ان کے ملک بھجوانے کا فیصلہ ہم کریں گے، تو یہ ناظرین سیدھا سیدھا ٹکراؤ کی پالیسی ہے، یہ وفاق کے ساتھ ٹکر لینے کے مترادف ہے۔ لیکن اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ نتائج میں نے آپ کو بتا دیا کہ قانونی اور آئینی طور پہ یہ استحقاق وفاقی حکومت کا ہے، کیونکہ ویزا جو ہے وہ وفاقی حکومت جاری کرتی ہے، ویزے کا اجرا کا جو اختیار ہے وہ صوبائی حکومت کا نہیں ہے۔ تو افغانیوں کو جو ویزے جاری کیے گئے وہ وفاقی حکومت نے جاری کیے ہیں، اور ایسے افغانی جن کا ویزا ایکسپائر ہو چکا ہے اور وہ غیر قانونی طور پہ پاکستان میں مقیم ہیں، تو انہیں پاکستان سے نکالنے کا اور افغانستان بھجوانے کا جو فیصلہ ہے یہ استحقاق آئینی اور قانونی طور پہ وفاقی حکومت کا ہے۔ اور اس معاملے میں اگر کوئی صوبہ اس کا وزیر اعلیٰ مداخلت کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ میوٹنی کر رہا ہے، وہ آئین اور قانون کو پس پش ڈال رہا ہے، وہ آئین اور قانون کی جو ریکوائرمنٹ ہے، جو منشا ہے، اس کے خلاف جا کے اپنا جو فیصلہ ہے وہ وفاق کے اوپر جو ہے مسلط کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن آئین اور قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتے۔ لیکن اگر ٹکراؤ کی پالیسی خیبر پختونخوا کے وزراء اڈاپٹ کریں گے تو نقصان کس کا ہوگا؟ نقصان عوام کا ہوگا، نقصان پھر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ہوگا، نقصان پھر پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو ایک اور ایشو ہے سہیل افریدی صاحب کا کہ میں اپنی کابینہ تب تک نہیں بناؤں گا کہ جب تک میری خان صاحب کے ساتھ ملاقات نہ کروائی جائے، اور ساتھ میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ملاقات نہ ہوئی تو میں پارٹی کی قیادت کے ساتھ مشاورت کر کے اپنی کابینہ بھی تشکیل دے دوں گا۔ تو یہ جو ملاقات کی کنٹروورسی چل رہی ہے، آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس معاملے پہ ایک ریلیف جو ہے وہ گرانٹ کیا ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی صاحب کو۔ ان کی جو درخواست تھی کہ بانی کے ساتھ انہیں ملاقات کرنے کا موقع دیا جائے، ملاقات کروائی جائے، ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب کو اور جو اڈیالہ جیل کے انتظامیہ ہے، وزارت داخلہ ہے، اس کو احکامات جاری کیے جائیں۔ تو یہ جو پٹیشن ہائی کورٹ میں دائر کی گئی تھی، اس پٹیشن پہ لگے جو اعتراضات ہیں
اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان اعتراضات کو ریموو کر دیا ہے، درخواست کو رجسٹر کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور آئندہ سماعت جو کہ جمعرات 23 اکتوبر کو ہوگی، تینوں حکام سے، تینوں فریقین سے، چاہے وہ ڈیالہ جیل کے انتظامیہ ہو، ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب ہو یا وزارت داخلہ ہو، ان سے تحریری جواب سہیل افریدی اور عمران خان سے کی ملاقات کے معاملے پر جو ہے تحریری جواب جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔